हिंदुस्तान के कदावर सहाफ़ी और सहारा ग्रुप एडिटर अजीज़ वर्नी साहब, मैं मुमताज़ अहमद फलाही, न्यू दिल्ली कॉरेस्पोंडेंट टू सर्किल्स.net। जनाब अजीज़ वर्नी साहब, आपकी नज़र में हिंदुस्तान में मुस्लिम कौम के सामने 3 बड़े मसले क्या हैं? दहशत गर्दी से उनका ताल्लुक का जोड़ा जाना, उनको फ़िरका परस्त करार देना और तक़सीम वतन का इल्ज़ाम उन पर लगाया जाना। तो फिर आपकी नज़र में इनका हल क्या है, इन तीनों मसले का? अवेयरनेस, बेदारी की मुहिम, मदारिस से, मसाजिद से, पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज़ के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए आपकी मदद इसके लिए चाहिए। ये सच सामने आना चाहिए, जो जसवंत सिंह ने भी कहा, जो अडवाणी ने भी पाकिस्तान जाके माना। मोहम्मद अली जिन्ना सेकुलर थे। मैं मोहम्मद अली जिन्ना की तारीफ में या मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में कुछ नहीं कहना चाहता। कहना सिर्फ ये चाहता हूँ कि 1947 14 अगस्त को तक़सीम वतन की जिम्मेदारी मुसलमानों की नहीं है। जिन्ना कितने इसके लिए जिम्मेदार हैं ये तारीख दां तलाश करें, लेकिन मैं बरी-उज़्ज़िम्मा करार नहीं दे सकता सरदार पटेल को भी और पंडित जवाहरलाल नेहरू को भी। उस वक्त के सियासतदान चाहते थे कि एक क्लेमेंट को अलग कर दिया जाए। हम हिंदुस्तान में रहते हैं जहाँ कौरव और पांडवों के बीच में हुए महाभारत के अंदर सुई की नोक के बराबर जमीन देने को भी मना कर दिया था पांडवों के लिए कौरवों ने। जिस देश की संस्कृति ये है, जिस देश का इतिहास ये है, वहाँ ज़मीन का इतना बड़ा टुकड़ा आखिर मोहम्मद अली जिन्ना को क्यों दिया गया, जहाँ सुई की एक नोक के बराबर ज़मीन का टुकड़ा भी नहीं दिया जा सकता था। जाहिर है कि उस वक्त के सियासतदान इस मुल्क पर हुकूमत करने के लिए किसी ऐसे क्लेमेंट को अपने सामने नहीं रखना चाहते थे जिससे खौफज़दा थे। और बाद में ये इल्ज़ाम मुसलमानों के सर इसलिए आयद किया गया कि उन्हें मुल्क में 2 नंबर के शहरी की हैसियत से जीने के लिए मजबूर किया जाए। ये इल्ज़ाम उनके दामन पर लगाकर कहा जाए कि तुम्हें तुम्हारे हिस्से का मुल्क मिल चुका है, ये सरासर झूठ है, इल्ज़ाम है, बहतान है। आज वो ताकत जो अगर सिर्फ हिंदुस्तान में होती तो सियासी एतबार से बहुत मजबूत होती, उसे 3 टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया। तो ये इल्ज़ाम तो मुसलमानों के ऊपर लगाया गया। मैं एक मुसलमान, एक हिंदुस्तानी मुसलमान की हैसियत से ये इल्ज़ाम उस वक्त के सियासतदानों पर लगाता हूँ कि ये तुमने जुल्म किया था मुसलमानों पर, तुमने तकसीम की थी मुसलमानों की, न कि ज़मीन की तकसीम की थी मुसलमानों। तो अजीज़ वनी साहब, आपने जो 3 बड़े मसले बताए, ये 3 नज़रियाती बड़े मसले हैं जो मुसलमानों के खिलाफ लगाए जाते हैं। एक बाकी सारे मसाइल इसकी देन है। अगर आप तालीम की बात कहें तो इसका देन है, अगर आप रोजगार की बात कहें तो इसकी देन है, अगर आप रिजर्वेशन की बात कहें तो इसकी देन है। मैं बुनियाद की बात कर रहा हूँ। तो इन मसाइल के हल में उर्दू मीडिया का क्या रोल हो सकता है? उर्दू मीडिया का रोल इतना ज़बरदस्त हो सकता है कि जो उर्दू मीडिया अंग्रेज़ों की गुलामी की शिकंजे से इस मुल्क को आज़ाद करा सकता है, वो उर्दू मीडिया इन मसाइल के हल में क्यों जिम्मेदारी नहीं निभा सकता है। रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा, आलमी सहारा इस खिदमत को अंजाम दे रहा है। उम्मीद है और भी इसमें हमारे साथ आएंगे और ये भी होगा। अगर 1857 की जंग की शुरुआत और 1947 की कामयाबी को देखें तो 90 साल तक अंग्रेज़ों के खिलाफ ये जंग लड़ना पड़ी थी हम हिंदुस्तानियों को। हम 10-20 साल के अंदर हार जाएं और ये सोच लें कि ये कैसे मुमकिन होगा। अजीज़ वनी साहब, आप ये समझते हैं कि उर्दू मीडिया जो है हुकूमत और मुस्लिम कौम के बीच में एक कड़ी है, लेकिन ये कड़ी उर्दू मीडिया किस हद तक सही तौर पे और कामयाबी के साथ अंजाम दे पा रहा है? 2009 का पार्लियामेंट्री इलेक्शन उठाकर देखें, उसके अंदर जो कुछ रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा ने लिखा है एडिटोरियल्स में, वो मेरे खुसूसी मज़ामीन में, उन सबको पढ़ें और आज जो सरकार में बैठे हैं उनसे मालूम करें। अगर वो इस बात को तस्लीम करते हैं कि 2009 के इलेक्शन में सेकुलर फोर्सेस को बरसरे इक़्तिदार लाने में उर्दू मीडिया का, बिलखुसूस रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा का और वज़ाहत के साथ कहूँ तो अजीज़ वर्नी का, जिसको एक्सेप्ट किया है मोहतरमा सोनिया गांधी जी ने भी, तो ये अपने आप में वाज़ेह कर देता है कि उर्दू मीडिया का क्या रोल हो सकता है। क्या आपको लगता है कि मुस्लिम मसाइल, मुस्लिम कौम के मसाइल हुकूमत तक पहुँचाने में उर्दू मीडिया कामयाब है पूरी तरह से? पूरी तरह से कभी कोई बात नहीं कही जा सकती किसी के मामले में, इसलिए कि गुंजाइश हमेशा बाकी रहती है। उर्दू मीडिया ये काम कर रहा है और रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा जितना भी वो कर सकता है कर रहा है और इस सिमत में आगे बढ़ने की कोशिशें जारी हैं। तो इंशाल्लाह और बेहतर नतीजे बरामद होंगे। बिल्कुल। आप रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा के एडिटर हैं और राष्ट्रीय सहारा इस वक्त हिंदुस्तान के कुछ
ٹاپ جو اردو پیپرز ہیں اس میں شامل کیا جاتا ہے، جس کے لاکھوں ریڈرشپ اس وقت ہے، لیکن آپ کو کیوں لگتا ہے کہ کیوں اردو میں کوئی انڈین ایکسپریس نہیں ہے، کوئی تہلکہ نہیں ہے؟ آپ بڑی کنجوسی سے کام لے رہے ہیں کہ وہ سہارا شامل کیا جاتا ہے۔ آزاد ہندوستان میں یا آزادی کے پہلے بھی کبھی کوئی اخبار اتنی جگہ سے نکلا ہی نہیں۔ آج کشمیر سے کنیا کماری تک روزنامہ راشٹریہ سہارا ہے، جتنا روزنامہ راشٹریہ سہارا کا سرکولیشن ہے، کیا آپ کو لگتا ہے اتنا تمام اخباروں کا مجموعی سرکولیشن بھی کبھی رہا ہے؟ جتنی روزنامہ راشٹریہ سہارا کی ریڈرشپ ہے، کیا آپ کو لگا ہے کہ اتنی ریڈرشپ کبھی کسی اور کی بھی ہے؟ جن اخباروں کا آپ نے نام لیا، میں ان سب کی قدر کرتا ہوں، میں کوئی موازنہ نہیں کرتا، لیکن جو امپیکٹ روزنامہ راشٹریہ سہارا کا ہے، کون سے انگلش اخبار کا ہے آپ مجھے بتائیں، کسی ایک اخبار کے بارے میں مجھے بتائیں جس نے اس سرکار کے بننے میں یا پچھلے الیکشن کے اندر وہ رول پلے کیا ہو، یا جو اپنے ریڈرز کو ووٹ میں کنورٹ کرا سکے، کس کا دعویٰ ہے آپ مجھے بتائیے۔ لیکن عزیز برنی صاحب، جہاں تک انویسٹیگیٹو جرنلزم کا سوال ہے تو میرا سوال وہی ہے کہ پھر اردو میں کوئی انڈین ایکسپریس کیوں نہیں ہے، کوئی تہلکہ میگزین کیوں نہیں ہے اردو میں؟ انویسٹیگیٹو جرنلزم کے معاملے میں روزنامہ راشٹریہ سہارا کو اٹھا کے دیکھیں، اگر اس کا کوئی ثانی مل جائے، میں پھر کسی کا نام نہیں لوں گا، تو مجھے بتائیں۔ ہاں، فوکس الگ الگ ہے۔ اگر میں کسی ایک منسٹری کو ایکسپوز کرنا چاہتا ہوں، کسی ایک پرسن کو ایکسپوز کرنا چاہتا ہوں، کسی ایک ادارے کو ایکسپوز کرنا چاہتا ہوں، تو ظاہر ہے کہ اس میں کسی حد تک میں جا سکتا ہوں، لیکن میں کمیونٹی انٹرسٹ میں، کنٹری انٹرسٹ میں، ہندوستان کے تعلق سے ایسے انویسٹیگیٹو جرنلزم پر جاتا ہوں جو 9/11 پر بات کرتا ہے، جو 26/11 پر بات کرتا ہے، جو بٹلہ ہاؤس پر بات کرتا ہے، جو وندے ماترم پر بات کرتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ روزنامہ راشٹریہ سہارا نے ہسٹری کریٹ کی ہے، باقی میڈیا ہاؤس کو دیکھیں اور پھر آپ اس بارے میں بات کریں۔ لیکن عزیز برنی صاحب صرف راشٹریہ سہارا کے ایڈیٹر نہیں بلکہ ہندوستانی مسلمانوں کے ایک بڑے قومی صحافی ہیں، تو اور دیگر اردو اخبارات کا کیا معاملہ ہے اس معاملے میں؟ میں سبھی کو پسند کرتا ہوں، سبھی بہت اچھے اخبار ہیں، اپنی اپنی سوچ کے اور مزاج کے اعتبار سے سبھی ایک اچھی ذمہ داری نبھا رہے ہیں۔ میں انڈین ایکسپریس تہلکہ سبھی کی قدر کرتا ہوں، عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ ان کی جو پرائرٹیز ہیں انہوں نے طے کی ہیں، میری جو پرائرٹی ہے یہ میں نے طے کی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ میری لیڈرشپ کو اور میری کمیونٹی کو اور میرے ملک کو 26/11 کے انویسٹیگیشن کے بارے میں جتنا جاننا ضروری ہے، اتنا زیادہ ضروری اس بات میں نہیں ہے کہ جے جیٹلی نے کیا کیا تھا اور اس کو وہاں کیا۔ ہاں، یہ سودا بھی غلط تھا اور کنٹری انٹرسٹ میں اس کو سامنے لانا چاہیے تھا، لیکن پھر چارہ گھوٹالہ بھی میرے سامنے ہے، پھر چیک پستول گھوٹالہ بھی میرے سامنے ہے، پھر بوفر تو گھوٹالہ بھی میرے سامنے ہے، پھر یہ اتنی لمبی فہرست ہے کہ سب ایکسپوز ہونا چاہیے، لیکن پہلے تو قوم کو بچانا ہے۔ اردو میڈیا کے سامنے چیلنجز کیا ہیں؟ سب سے بڑا چیلنج تو یہی ہے کہ اردو میڈیا سے پوری دنیا خوفزدہ ہے۔ پوری دنیا میں نے اس لیے کہا کہ انگریز جاتے جاتے اس بات کو محسوس کر گئے تھے کہ اگر اردو میڈیا نہیں ہوتا تو ہماری حکومت ختم نہیں ہوتی، ہم مسلسل ہندوستان پر حکومت کرتے رہتے۔ اس لیے جاتے جاتے انہوں نے سوچا کہ اگر اردو میڈیا یہاں باقی رہا، اردو یہاں باقی رہی تو خواب پورا نہیں ہوگا۔ اگر آج آپ حقیقت پسند آنکھوں سے دیکھیں تو انگریز یہاں نہیں ہے، انگریز ہم پر حکومت نہیں کر رہے ہیں، انگریزی ہم پر حکومت کر رہی ہے۔ آج اگر ہم ہندی کو قومی زبان کہتے ہیں، کہاں ہے؟ ایلیٹ کلاس کی بات کریں تو سب کی زبان انگریزی ہے۔ ایئرپورٹ پر جائیے کہ کوئی فارم بھریے نوکری تلاش کرنے جائیے، آپ کو انگریزی کی ضرورت پڑتی ہے۔ بلو پاورٹی لائن چلے جائیں تو آپ ہندی کہاں ہیں؟ کوئی تیلگو میں بات کرتا ہے، کوئی تمل میں بات کرتا ہے، کوئی ملیالم میں بات کرتا ہے۔ آپ مہاراشٹر چلے جائیں تو ٹھاکرے پیچھے پڑ جائیں گے، کیسی ہندی؟ مراٹھی میں بات کرو۔ تو جو جانتے تھے، جنہوں نے اسٹڈی کیا تھا، ان کو معلوم تھا کہ اگر ایک کوئی لینگویج ہے تو یہ اردو ہو سکتی ہے یا انگلش ہو سکتی ہے۔ لیکن مسائل کیا ہیں جو آج فیس کر رہا ہے اردو میڈیا؟ مسائل تو ہیں اس کے بہت سارے، مسائل کیا ہیں؟ میں نے کہا نا کہ اردو کو آگے بڑھنے کے تمام راستے روک دیے گئے ہیں۔ اگر آپ یہ مانتے ہو آن ریکارڈ کہ 12% لوگوں کو آپ نے لیبل کر دیا ہے کہ مسلمان، جبکہ وہ 20% ہیں، آپ انہیں 12% کہتے ہو، جتنا آپ کا ایڈ کا بجٹ ہے کیا اس کا 6% بھی دیتے ہو، 1% بھی دیتے ہو؟ آپ چاہیں تو میں ڈاٹا آپ کو دے دوں گا، 1% بھی تمام اردو میڈیا کو نہیں دیا جاتا ہے، ہندی کو بھی نہیں دیا جاتا ہے، ہندی کو 6% دیا جاتا ہے۔ آپ ابو 80% انگلش میڈیا کو وہ سارا ایڈ دے رہے ہو۔ آپ کو لگتا ہے ہندوستان کا کامن مین انگلش میڈیا سے گورن ہوتا ہے؟ کچھ لوگ ہیں، باقی اسٹیٹس سمبل ہے۔ میں بھی کئی انگریزی اخبار منگاتا ہوں، آتے ہیں، کچھ پڑھتا بھی ہوں، لیکن میں کچھ منٹ دیتا ہوں ان اخباروں کو پڑھنے کے لیے۔ آخری سوال عزیز برنی صاحب، اردو میڈیا کا مستقبل آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ بہت شاندار، بہت شاندار، وہی مستقبل دیکھتا ہوں جو میں نے مولانا ابوالکلام آزاد کے دور میں الہلال اور البلاغ کا دیکھا تھا۔ انتظار کیجیے، دیکھیے روزنامہ راشٹریہ سہارا اور کیا کیا کرتا ہے۔ شکریہ۔